पंडित नेहरू और अब्बास साहब के बीच कई मुलाकातों का सिलसिला हुआ, जिसका जिक्र अब्बास साहब ने अपनी ऑटोबायोग्राफी आई एम नॉट एन आइलैंड में माई लॉन्ग लव अफेयर चैप्टर में किया है। जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर ख्वाजा अहमद अब्बास मेमोरियल ट्रस्ट की तरफ से राजीव गांधी फाउंडेशन के सौजन्य से उन्हीं मुलाकातों की झलकियाँ इस 6 एपिसोड की पॉडकास्ट सीरीज में हम आपके लिए लेकर आए हैं। जिंदगी के अलग अलग मोड़ पर एक नेता और एक कलाकार के बीच किन मुद्दों पर गुफ्तगू हुई, चलिए सुनते हैं। कुछ यादें, कुछ मुलाकातें। In preparation for sustained sovereignty for Kashmir, Maharaja Hari Singh signed a standstill agreement with Pakistan. आज शेख अब्दुल्ला को मुजफ्फराबाद में गिरफ्तार कर लिया गया। इस घटना से घाटी में तनाव बढ़ गया और कई प्रदर्शन हुए। It is learned that the situation in Kashmir province is serious as the Afridi tribal column which invaded the state is within 30 miles of Srinagar. उन दिनों कश्मीर में सियासी हलचल अपने जोर पर थी। जवाहरलाल नेहरू के कहने पर राजा हरी सिंह ने शेख अब्दुल्ला को रिहा किया। तभी एक अमेरिकन अफसर रसल हाइट की लीडरशिप में पाकिस्तानी आक्रमणकारियों ने राज्य पर हमला कर दिया। जब हमलावर बारामुल्ला को जला रहे थे, तब राजा हरी सिंह, शेख अब्दुल्ला और जवाहरलाल नेहरू बातचीत में लगे हुए थे। इसके चंद साल बाद ही पंडित जी की बदौलत मैंने कश्मीर का दौरा किया। वहां के नाजुक हालात और आवाम का रुख देखकर लौटा तो सीधे उनसे मिला। जब मैं उनके घर पहुंचा, उस वक्त पंडित जी खिड़की के पास अपनी मेज पर कुछ कागजात बांध रहे थे। बाहर पहले ही अंधेरा हो चुका था और रोशनियां जग चुकी थीं। हाँ अब्बास, श्रीनगर से क्या खबर लाए हैं आप? शेख अब्दुल्ला से मुलाकात हुई? जी हाँ, हुई। कैसे लगे वो? मैंने थोड़े से शब्दों में अपने लोगों के रहनुमा के तौर पर शेख साहब के बारे में अपनी राय का इजहार कर दिया। राय शुमारी यानी कि रेफरेंडम के मौजू पर गुफ्तगू करने में मुझे हिचकिचाहट हो रही थी। इसलिए मैंने उनको बताया, हिंदुस्तानी सिपाही पाकिस्तानियों को मुसल्ले कह रहे थे, उनको फर्क ही नहीं मालूम। हम उनको एक तरह की सियासी तालीम क्यों नहीं देते? हर रेजिमेंट के साथ एक सियासी अफसर होना चाहिए। आपका मतलब है एक सियासी कमिश्नर, जैसा सोवियत यूनियन में होता है? बिल्कुल वैसा तो नहीं, लेकिन नहीं, आप ठीक कहते हैं अब्बास, लेकिन हमारे अफसरों की तरबियत बरतानवी तर्ज पर हुई है, वो इसे पसंद नहीं करेंगे। लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि अगली बार जब मुझे मौका मिलेगा तो मैं फौजी जवानों से सेक्युलरिज्म की बात करूंगा और उनको बताऊंगा कि कश्मीर के लिए जद्दोजहद में इसके क्या मानी है। इस खास पॉलिटिकल ऑब्जर्वर की बात पर फौजी अफसरान एतराज नहीं करेंगे। इसमें मुझे वो बात करने का इशारा मिल गया जो मैं करने आया था। आपको राय शुमारी के बारे में जल्द कोई फैसला करना होगा। किस राय शुमारी की बात कर रहे हैं आप? अब सूरत हाल मुफीद है। वादी के लोगों को हमलावरों के अत्याचार का तजुर्बा हो चुका है। उनको याद है कि मकबूल शेरवानी के साथ क्या किया गया है। वो पाकिस्तान की तरफ से भेजे गए हमलावरों से नफरत करते हैं। अगर राय शुमारी जल्द हो जाए तो मुट्ठी भर मुस्लिम लीगियों के अलावा कोई पाकिस्तान के हक में वोट नहीं देगा। हिंदुस्तान के हक में जबरदस्त वोट पड़ेंगे। जवाहरलाल ने खामोशी से मेरी बात सुनी। इस दौरान वो अपने स्क्रैच पैड पर पेंसिल चलाते रहे। आपको मालूम है कि मैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये साफ कर चुका हूं कि जैसे ही कश्मीर में लॉ एंड ऑर्डर बहाल होगा और सरजमीन कश्मीर हमलावरों से पाक होगी, रियासत की विलय का मामला वहां के आवाम की मर्जी के मुताबिक तय किया जाएगा। हमने कहा है कि अगर पाकिस्तान सरकार मुखलिस है, इसके इरादे साफ हैं, तो वो हमलावरों को कश्मीर में दाखिल होने से रोके। जैसे ही नज्म व अमन बहाल होता है, कश्मीरियों को फैसला करने दीजिए।
ہمیں ان کا فیصلہ منظور ہوگا. آپ چاہتے ہیں میں اپنی زبان سے پھر جاؤں؟ میں نے دلیل پیش کرنے کی کوشش کی کہ اب سوال حملہ وروں کا نہیں ہے. کیپچرڈ علاقے پاکستانی فوج کے قبضے میں ہیں، وہ ہمیں معلوم ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے یہ تجویز رکھی ہے کہ جب ریاست میں امن بحال ہو جائے، عوام کو موقع دیا جانا چاہیے کہ اپنے بھوشیہ کا فیصلہ کریں، اور یہ یونائٹڈ نیشنز کی نگرانی میں ہونا چاہیے. ہم میں سے کچھ لوگوں کو یونائٹڈ نیشن پر بھروسہ نہیں ہے. تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہم کیا کریں؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ پاکستان کو آخری وارننگ دیں کہ آپ فلاں تاریخ کو رائے شماری کرا رہے ہیں، اور اس تاریخ تک وہ تمام مقبوضہ علاقے خالی کر دے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا بوریا بستر باندھیں گے اور چل دیں گے؟ جی نہیں حضور، مگر نقطہ یہ ہے کہ آپ دنیا بھر کے سامنے اس کو ایک موقع تو دے دیں گے. اس کے بعد آپ جہاں پر بھی چاہیں رائے شماری کرا سکتے ہیں، کرا لیں، اور دنیا کو یہ کہنے کا موقع دے دیا جائے کہ ہندوستان جھوٹا ہے، کہ نہرو اپنی بات سے پلٹ گیا ہے. نہیں عباس، نہیں. رائے شماری کے لیے امن اور سکون کا ہونا ضروری ہے، تاکہ لوگ سکون کے ساتھ ٹھنڈے دل سے دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کر سکیں. معافی چاہتا ہوں جناب والا، میری سوچ یہ ہے کہ رائے شماری کی ضرورت وہیں پر ہوتی ہے جہاں پر امن و امان کی کمی ہوتی ہے. میں نے سوچا میں نے خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار لی ہے. ابھی گھنٹی بجائی جائے گی، پٹی والے کو طلب کیا جائے گا کہ مجھے دھکے دے کر باہر نکال دیا جائے. گھنٹی بے شک بجی، پٹے والا حاضر ہوا. میں حکم جاری ہونے کا منتظر تھا کہ اسے اٹھا کر باہر پھینک دو، مگر انہوں نے اپنے ملازم سے کہا، ہمارے لیے کچھ چائے وائے لاؤ میاں. پھر انہوں نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، جانے سے پہلے ایک کپ چائے پی لیجئے. مجھے نوجوانوں کے اندر جوش کا ہونا اچھا لگتا ہے، لیکن میں اپنی زبان سے نہیں پھر سکتا. اگر میں پھروں گا تو لوگ کہیں گے کہ ہندوستان کا وزیر اعظم یقین کرنے کے لائق نہیں ہے، وہ شریف آدمی نہیں ہے. اس موضوع پر میں نے مزید کچھ نہیں کہا. میں نے افسردہ خاموشی کے ساتھ چائے ختم کی، جبکہ جواہر لال نے کہا، کشمیر میں شیخ صاحب اور دوسرے لوگوں سے میرا سلام کہنا. آخر میں نے ان سے اجازت مانگی. انہوں نے گرم جوشی سے مجھ سے ہاتھ ملایا. جیسے ہی میں سرد موسم کی ٹھنڈی ہوا میں باہر آیا، میں اس خیال سے کانپ اٹھا کہ مکار لوگوں کی اس دنیا میں یہ ایک اکیلا شریف آدمی ہے، جس میں شریف آدمی ہونا خطرے سے خالی نہیں ہے. میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس وقت رائے شماری کرا دی گئی ہوتی تو ہندوستان کئی مصیبتوں سے بچ گیا ہوتا. تاہم میں اس شخص سے محبت کرنے اور اس کی تعریف کرنے سے خود کو باز نہیں رکھ سکتا جس نے شریف آدمی بننا ہی بہتر سمجھا تھا. جگن ناتھ آزاد کی یہ نظم پنڈت جواہر لال نہرو کے اوپر. عنوان ہے محسن کی راکھ. اے ہم نشیں فسانہ درد نہاں نہ پوچھ، برگشتگی قسمت ہندوستان نہ پوچھ. ناگاہ کیوں اٹھا ہے دلوں سے دھواں نہ پوچھ، کیوں نغمہ بن گیا ہے اچانک فغاں نہ پوچھ. چپ ہو گیا ہے کیوں یہ زمانے کو کیا ہوا، اے کیفیت زیست تیرے ترانے کو کیا ہوا. اے دل چمن سے کون یہ جانے چمن گیا، بزم وطن سے کون وقار وطن گیا. فخر ہمالا نازش گنگو جمن گیا، دیوانہ کوئی چھوڑ کے دشت و دمن گیا. ہر ایک سمت درد و غمیں بے قیاس ہے، مجنوں جو مر گیا ہے تو جنگل اداس ہے. اے حریت کی شعلہ فشانی کہاں ہے تو، حسن بیان
حسن معانی کہاں ہے تو، مشرق کا درد سوز نہانی کہاں ہے تو، ہندوستان کے دل کی کہانی کہاں ہے تو، گلشن تیرا جو جوش بہاراں کدھر گیا، گلشن تیرا وہ جوش بہاراں کدھر گیا، دریا تیرا وہ عالم طوفاں کدھر گیا، یہ کون آج بزم جہاں سے گزر گیا، مرنا یہ کس کا زیست سے بیزار کر گیا، کیا پھول تھا کہ خاک چمن پر بکھر گیا، ایک درد جاویداں تھا کہ دل میں اتر گیا، انسان کا فکر گو پر پرواز ہی رہا، اے موت تیرا راز مگر راز ہی رہا، اے مادن وطن تیرا گوہر چلا گیا، نازاں تھا جس پہ کعبہ وہ کافر چلا گیا، ذوق گلاب سرخ کا مظہر چلا گیا، جس سے مشام جاں تھا معطر چلا گیا، موج شمیم صحن چمن سے چلی گئی، لالے یمن کی آگ یمن سے چلی گئی، لیکن یہ وہم کیا کہ جواہر نہیں رہا، وہ بحر زندگی کا شناور نہیں رہا، وہ گلشن وفا کا گلے تر نہیں رہا، وہ شعلہ زاد مثل سمندر نہیں رہا، کس نے کہا کہ داغ وفا دار مر گیا، مجموع خلوص جہاں سے گزر گیا، جو عظمت عمل ہو مرتا نہیں کبھی، وہ محفل جہاں سے گزرتا نہیں کبھی، انسان وہ کہ موت سے ڈرتا نہیں کبھی، اے دل فنا کے گھاٹ اترتا نہیں کوئی، ہر دور لالا زار میں ہے لالا کار وہ، ناپائیدار ہے یہ جہاں پائیدار وہ، حق کی طرف سے جس کو ملا ہو دل بصیر، جس کی نگاہ نور عمل سے ہو مستریز، ہر ایک سانس جس کا ہو میدان دار گیر، وہ شخص ایک رشی ہے وہ انسان ہے ایک فقیر، وہ شخص ایک رشی ہے وہ انسان ہے ایک فقیر، وہ شخص ایک رشی ہے وہ انسان ہے ایک فقیر۔